أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم آواز حروف کی مشق کریں. دیکھو تا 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 تو تو تا تا تو تو تا میں دیکھو آواز کو تھوڑا باریک نکلتا ہے خود سمجھ جائے کو آ رہے اور تھوا کو تھوڑا موٹا پڑھنا ہے دیکھو کس طرح بھی تا تا تو تو تا تا تو تو تا تا تو تو ابھی یہ چار حروف جو ہے آگے ذال زا زوا زواد سمجھ آ گیا ذال اور زا یہ تھوڑا باریک پڑھنا ہے اور زوا اور زواد کو تھوڑا موٹا کر کے پڑھنا ہے ہم آواز یہ بھی کیا ہے ہم آواز یہ سارے حروف کیا ہے ہم آواز حروف ہے ابھی دیکھو ذال زا زوا زواد ذال زا زا ضا ضا زا زا ضاد ضاد ذال ذال زا زا ضا ضا ضاد ضاد ذال ذال زا زا ضا ضا ضاد ضاد ذال ذال زا ضاد ابھی یہ تین حروف جو ہے اس میں کیا کرنا ہے اس کا اس میں سیٹی کا آواز نکالنا ہوگا یہ ایک جیسا اس کا یہ بھی عام آواز حروف میں سے سا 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 سین سین سواد سواد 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 ابھی یہ دو حروف ایک کو تھوڑا سخت پڑھنا ہے اور دوسرے کو تھوڑا نرم پڑھنا ہے پہلا والا جو ہے ہا اس کو تھوڑا سخت پڑھنا ہے اور ہا جو ہے اس کو نرم پڑھنا ہے سمجھ آئے گیا ہا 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 کو تھوڑا سخت پڑھنا ہے صحیح ہے یہ موٹے حروف میں سے ہے اور جو ہا ہے یہ نرم حروف یہ اس کو نرم پڑھنا ہے سمجھ آئے گیا ہا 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 ابھی عین اور حمزہ میں عین کو سخت پڑھنا ہے حمزہ کو باریک پڑھنا ہے سمجھ آئے گیا عین حمزہ عین عین حمزہ حمزہ عین عین حمزہ حمزہ عین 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 تھوڑا سخت گلے میں پڑھنا ہے عین عین حمزہ حمزہ عین عین حمزہ حمزہ عین عین حمزہ حمزہ ابھی قاف اور کاف قاف اور کاف قاف موٹا پڑھنا ہے اور کاف کو باریک پڑھنا ہے قاف قاف کاف قاف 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 نہیں پڑھو پہلے بھی سمجھا دیا کہ قاف نہیں منہ کھول کے پڑھنا ہے بند نہیں کرنا ہے قاف قاف کاف قاف قاف کاف کاف منہ کو کھول نہیں کرنا ہے قاف پہ قاف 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 پہلے سے منہ کھول کے پھر پڑھنا ہے قاف قاف کاف کاف قاف قاف
كاف قاف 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 كاف كاف ابھی دو حروف یہ ہا اور خا دیکھو اس کو بھی کیا کرنا ہے سخت پڑھنا ہے ہا خا خا ہا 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 ہا خا خا ابھی ایک دفعہ مشق کرتے ہیں شروع سے تا تا تو تو تا تا تو تو ابھی دونوں ایک ساتھ پڑھتے ہیں سمجھ آ گیا تا تو تا تو تا تو تا تو تا تو تا تو ابھی یہ چار حروف کو بھی ایک ساتھ پڑھتے ہیں سمجھ آ گیا یہ چار حروف اکٹھے بھی لکھا ہوا ہے سمجھ آ گیا تو اس کو ہم لوگ ایک ساتھ پڑھیں گے آپ لوگوں نے ایک دفعہ نہیں پڑھنا ہے تو ہمیں نہیں پڑھنا ہے پھر آپ لوگوں نے پڑھنا ہے ذال زا زو زاد ذال زا زو زاد ذال زا ضا ضاد زال زال ضاد ذال زا ضا ضاد زال زال ضاد ایک دفعہ پھر پڑھو ذال زا ضا ضاد ذال زا ضا ضاد زال زا ضا ضاد ثا سین صاد ثا سین صاد ثا سین صاد ثا سین صاد ثا ثا ساری زبان کو تھوڑا باہر نکالنا ہے ثا ثا سین سین صاد صاد ثا ثا سین سین صاد صاد ح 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 عین حمزہ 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 قاف کاف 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 ها خا اخا ها خا ها خا ها خا ها خا ابھی شروع سے ایک دفعہ خالی پڑھتے ہیں تا تو تا تو ذال زا ذال زا ضا ضاد ضا ضاد ثا سین صاد ثا سین صاد ها ها عین حمزہ عین حمزہ قاف کاف قاف کاف ہا خا ہا خا بس آج کے لیے کافی ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے تب تک کے لیے اللہ حافظ